واقعی اب فن کے ایسے شاہکار ایسے نمونے آج کے اس دور میں ذرا کم ہی دکھائی دیتے ہیں خواتین و حضرات اس وقت ہمارے درمیان ایک ایسی شخصیت ایک ایسی ہستی موجود ہے جن سے قدم قدم ہم سب نے محبتیں کی ہیں اور وہ بھی ہماری ان محبتوں کے توقعات پر پورے اترتے رہے ہیں ہماری محبت ہیں وہ ہمارا وقار ہیں ہماری آن ہیں ہمارے قومی ہیرو ہیں تشریف لاتے ہیں عمران خان دفتر میں عمران خان گھر میں عمران خان ہوتل میں عمران خان ٹیلی ویژن پہ عمران خان اخبار میں عمران خان سڑک پہ عمران خان باغوں میں عمران خان آپ اس عمران خان سے پریشان نہیں ہو گئے دیکھیں معین کسی بھی انٹرٹینر کے لیے یا سپورٹسمن کے لیے اس سے بڑی خوشی نہیں ہو سکتی کہ لوگ اسے اپریشیٹ کریں اور میں خدا کا بہت شکر گزار ہوں کہ مجھے بھی اتنی اپریسیشن ملی اور یہ دعا کرتا ہوں کہ ویسٹ انڈیز سیریز کے بعد بھی یہ اپریشیٹ کرتے رہے لوگ قائم رہے اچھا یہ بتائیے اپنے اس ٹیسٹ کریئر میں آپ نے ساری دنیا میں صرف فینز ہی بنائے ہیں یا اپنا کوئی دوست بھی بنایا ہے نہیں کسی بھی انسان کی طرح دوست بھی ہیں اور بہت قریبی دوست ہیں کچھ ہیں جی بالکل دیکھئے سسپنس یا تو الفرڈ ہچکاک کی فلم میں ہوتا تھا یا آپ کی شادی میں تو آپ شادی کر کے اس سسپنس کو ختم کیوں نہیں کر دیتے سوچا تو تھا کہ اس طرف توجہ دوں کرکٹ چھوڑنے کے بعد لیکن کچھ ایسا لگتا ہے کہ ملک کی خاطر میرے خیال میں شادی کی قربانی دینی پڑے گی مطلب آپ نے پلان کیا تھا کہ شادی آپ کر لیں گے لیکن یہ ٹیم میں آپ کی واپسی کے بعد پھر یہ التوا میں پڑ گیا نہیں اتنا ہے کسی بھی کرکٹر کا اتنا خاص طور پر جس طرح آج کل ٹورز آرگنائز ہوتے ہیں اتنا ہیکٹک کریئر ہوتا ہے کہ میرے تو خیال میں ہے کہ شادی اور کرکٹ کو دونوں اکٹھے توجہ نہیں دی جا سکتی تو میں نے تو یہ جس طرح کہا کہ یہی سوچا تھا کہ جب کرکٹ ختم ہوتی ہے تو پھر اس طرف توجہ دی جائے گی اچھا یہ بتائیے کہ آپ کی 7 یا 6 منگنیاں تو میرے علم میں ہیں جو اخبار میں ہم نے پڑھا ہر دوسرے دن پڑھتے ہیں جی عمران خان کی ایک منگنی ہو گئی اور خیر و خوبی سے انجام پائی ہاں میں ایک دن میں بھی صبح سو کے اٹھا تو اخبار دیکھا تو فرنٹ پیج کے پر میری منگنی ہو گئی تھی تو میں نے یہ سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ میرے والد صاحب نے میرے پوچھے بغیر کر دی منگنی انہوں نے یہ سوچا کہ میں نے ان کے پوچھے بغیر کر دی اور میری بہنوں نے یہ سوچا کہ ہم دونوں نے ان کے پوچھے بغیر کر دی تو یہ بڑا یہ مجھے بھی اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ منگنی کسی بھی انسان کی خاص طور پر 35 سال کی عمر میں ہو تو بڑا خوشی کی بات ہوتی ہے تو یہ کہ اس طرح ہی زبردستی کسی کی منگنی کر دینی اور خاص طور پر افسوس کی یہ بات ہوتی ہے جب وہ کسی اور شریف عورت کا نام لے دیں بیچ میں کہ ان سے منگنی ہوگی اور یہ اس کے آپ کے اردو کمزور ہے عمران عورت نہیں لڑکی میرا مطلب معین صاحب میں یہ آپ کلیریفائی کر دوں کہ لڑکی ہوتی ہے جب انسان کی 25 سال کی عمر میں شادی ہوتی ہے اچھا یہ جو 6 منگنیاں کرا چکے ہیں یہ آپ کو ایک سازش ہے آپ کو نہیں پتا اخبار والے آپ کی 11 منگنیاں کروا کے وہ عورتوں کی ایک کرکٹ ٹیم بنانا چاہتے ہیں اچھا عمران آپ کو ذرا سنجیدہ بات ہو جائے وہ یہ کہ یہ بتائیے کہ پوری قوم اس وقت یہ جاننا چاہتی ہے کہ وہ کون سی بات تھی صدر پاکستان کی کہ جن کے کہنے سے آپ نے اپنا فیصلہ جس پر آپ بڑی سختی سے قائم تھے آپ نے تبدیل کیا اور آپ ٹیم میں واپس آگئے
कोई ऐसी बात नहीं थी, सिर्फ उन्होंने ये कहा कि इंसान को अपना ही नहीं सोचना चाहिए, और जिस तरह कि मेरे ख्याल में तो जो मैंने डिसीजन ली थी वो बिल्कुल ठीक थी, क्योंकि मैंने हमेशा ये सोचा था कि हर एक प्लेयर को अपना करियर तब खत्म करना चाहिए जब वो अपनी पीक पे होता है, और उस लिहाज से मैंने अपनी तरफ से ठीक डिसीजन ली थी। लेकिन सदर का भी ये कहना था कि इंसान को अपना ही नहीं सोचना चाहिए, इस वक्त टीम को जरूरत है, जावेद मियादाद कैप्टनसी छोड़ चुके थे, और किसी भी नए कैप्टन के लिए इतना मुश्किल दौरा करना इतना आसान नहीं होना था, तो बस इसलिए उन्होंने यही कहा कि अपना नहीं सोचना चाहिए। अच्छा, घर वालों का इस पे क्या आपके तासुर था रिटायरमेंट पे? जितने भी मेरे दोस्त थे और घर वाले, सबका ये ख्याल था कि मुझे वापस नहीं आना चाहिए, और वो इसलिए कि उनकी भी यही रीजन थी कि मैंने क्रिकेट काफी इज्जत से छोड़ी, और बजाय इसके कि वेस्ट इंडीज जाके वो जो इज्जत बनी थी वो चली जाए, उनका यही ख्याल था कि उस स्टेज पे छोड़नी चाहिए क्रिकेट कि जब लोग यही चाहते थे कि ना छोड़ो, बजाय ये कि माफी मांगे कि अब आप छोड़ दें। फैंस के जो टेलीफोन आते हैं तो इनको रिसीव कौन करता है और उसका ब्लड प्रेशर कितना ठीक है? हाँ, दो तीन दफा नंबर भी चेंज करवाया है, लेकिन मुसीबत यह है कि कई दफा ऐसी वक्त पे कॉल्स आती हैं, आप कोई सोया हुआ हो जगा दिया रात को 2 बजे कि जी आपसे बातें करनी है, इस तरह के, तो फिर वो लोग कहते हैं अगर सही तरह बात ना करें तो कहते हैं बहुत रूड है। हाँ, जाहिर है, अब अगर कोई बच्चा रात 2 बजे टेलीफोन करके ये कह देता है आपसे बात करनी है तो इसमें कोई बुरी बात तो नहीं है।